نعت کہنے کے لیے بات کہاں سے لاؤں، نعت کہنے نعت کہنے لمعات کہاں سے لاؤں، یعنی قرآن کے لمعات کہاں سے لاؤں، نظر شے کرنے کو سوغات کہاں سے لاؤں، نظر شے کرنے کو سوغات کہاں سے لاؤں، نعت کہنے عمر کی شام ہے تطہیر دلوں جا کے لیے، عمر کی شام ہے تطہیر دلوں جا کے لیے، خشک آنکھوں سے وہ برسات کہاں سے لاؤں، خشک آنکھوں سے وہ برسات کہاں سے لاؤں، خشک آنکھوں شہر پلکوں میں کٹے، شہر طیبہ کے شب و روز تو پلکوں میں کٹے، حاصل زیست وہ لمحات کہاں سے حاصلِ زیست وہ لمحات کہاں سے لاؤں، وہ اگر چاہے تو پل بھر میں حضوری دے دے، وہ اگر چاہے بھر میں حضوری دے دے، ورنہ اپنی بھلا اوقات کہاں سے لاؤں، ورنہ اپنی بھلا اوقات کہاں سے لاؤں، میں
نہ بصیریوں سادی ہوں نہ جامی و رضا، میں نہ بصیریوں سادی ہوں نہ جامی و رضا، نعت گو وہ جذبات کہاں سے لاؤں، نعت گوئی کہ وہ جذبات کہاں سے لاؤں، نعت کہنے سر تو کبھی صبح ہو نہ ہو، ان کی چوکھٹی پہ جھکے سر تو کبھی صبح ہو نہ ہو، ایک سجدے کے لیے رات کہاں سے سجدے کے لیے رات کہاں سے لاؤں، نعت کہنے دین و دنیا کی میری جس نے کفالت کی ہے، دین و دنیا کی میری جس نے کفالت کی ہے، ایسے مرشد کی بھلا ذات کہاں سے لاؤں، ایسے مرشد بھلا ذات کہاں سے لاؤں، ایک نیر ہو تیرے نور کی طغیانی ہو، ایک نیر ہو تیرے نور کی طغیانی بارات کہاں سے لاؤں، اور تمناؤں کی بارات کہاں سے لاؤں، نعت کہنے کے لیے بات کہاں سے لاؤں، یعنی قرآن کے لمحات کہاں سے لاؤں۔